میٹرو بس کے درمیان تصادم کی تحقیقاتی رپورٹ مکمل نہ ہوئی۔ حادثے کی تحقیقات کے دوران کمیٹی کو بڑی رکاوٹ آڑے آ گئی۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی اور تحقیقاتی ٹیم حادثے کی فوٹیج حاصل نہ کر سکی۔ حادثے کے دوران بس کا ٹی وی سسٹم خراب ہونے سے تمام فوٹیج ضائع ہو گئی۔ البرا کمپنی کی بسوں میں فوٹیج کے حصول کے لیے کیمرے نصب تھے۔ حادثے کے بعد بسوں کا ٹی وی سسٹم بھی تباہ ہو گیا۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے فوٹیج ریکوری کے لیے موبائل مارکیٹ حفیظ سینٹر سے رجوع کیا، تاہم نجی مارکیٹ سے بھی ڈیٹا ریکور نہ کروایا جا سکا۔ اسی طرح پی آئی ٹی بی بھی بسوں کے تصادم کی فوٹیج کو ریکور کرنے میں ناکام رہا۔ یہی وجہ ہے کہ حادثے کی شدت اور نوعیت کا اندازہ لگانا تحقیقاتی ٹیم کے لیے مشکل ہو گیا۔ ٹیم نے عینی شاہدین اور ٹریک پر لگے کیمروں کے ذریعے مزید تحقیقات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 6 رکنی تحقیقاتی ٹیم جامعہ رپورٹ پیر کو پیش کرے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔